السلام علیکم، میں ہوں آپ کا اپنا اسٹرالوجر سید مصور علی زنجانی۔ جیسے کہ آپ کو علم ہے کہ ہمارا ادارہ آئین قسمت گزشتہ 70 سالوں سے روحانی خدمات انجام دے رہا ہے۔ اسی کا سلسلہ ہم لوگ ہر سال زوڈک سائنس اپنے یوٹیوب پیجز کے اوپر بھی اپلوڈ کرتے ہیں اور فیس بک کے پیجز کے اوپر بھی۔ تو سب سے پہلے آپ کو کرنا یہ ہے کہ آپ نے سبسکرائب کا بٹن دبانا ہے، ریڈ جو کہ آپ نیچے دیکھ رہے ہوں گے، اس کو سبسکرائب کر لیں ہمارے اس چینل کو۔ اور اس چینل کو سبسکرائب کرنے سے ہوگا کیا، ایک تو آپ ہمارے لائیو پروگرام جو ہیں ان کو دیکھ سکیں گے، ہمارے لائیو پروگرامز جو کہ ہر ہفتے میں ہوتے ہیں فیس بک کے پیج کے اوپر بھی، اور بعد میں وہ لنک اپ شیئر کر دیے جاتے ہیں یوٹیوب کے اوپر بھی۔ تو آپ کو جو ہے ایک انویٹیشن آ جائے گی کہ آپ ہمارا لائیو پروگرام جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں، اور لائیو پروگرام میں آپ جان سکیں گے اپنا کوئی سا ایک سوال فری ہمیں کال کر کے، اور اس کا جواب جو ہے وہ آپ کو لائیو دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ جہاں پہ آپ زوڈک سائنس ہمارے اس پورے سال کے سن سکیں گے، وہیں کے اوپر ہمارا ایک نیا سلسلہ انشاءاللہ 2018 سے جنوری سے اسٹارٹ ہوگا، کہ آپ کو ہمارا یہ پیج جب سبسکرائب کر لیں گے تو ہر ہماری ایوری منتھ کی جو زوڈک سائنس کی ویڈیوز ہیں وہ آپ کو آ جائیں گی، کہ آپ یہ اپنی زوڈک سائنس کی ویڈیوز جو ہیں وہ بھی دیکھ پائیں گے۔ تو اس حوالے سے اس سے پہلے کہ ہم زوڈک سائنس کا سلسلے کو سٹارٹ کریں، آپ ہمارے پیج کو سبسکرائب کر سکتے ہیں اور جان سکتے ہیں اپنے ہر مہینے کا، اور نہ صرف ہر مہینے کا بلکہ ملکی حالات کے بارے میں بھی ہم آپ کو بتائیں گے، کیونکہ جیسے کہ آپ کو علم ہے کہ ہمارا آئینہ قسمت میگزین ہر مہینے آتا ہے، اور اس کے علاوہ ہماری سالانہ جنتریاں جو ہیں جس میں سب سے فرسٹ کے اوپر زنجانی جنتری آ جاتی ہے جو کہ 2018 کی مارکیٹ میں آ چکی ہے، آپ اس کا بھی مطالعہ کر سکتے ہیں۔ اس سے آپ نہ صرف جان سکتے ہیں اپنے تمام سال کے حالات بلکہ آپ جان سکیں گے اسلامی تواریخ، اسلامی واقعات، اور اس کے علاوہ ملکی حالات اور عالمی و سیاسی پیش گوئیاں بھی۔ اس کے علاوہ ہماری 12 امامیہ جنتری، جی بالکل، یہ بھی آپ جان سکیں گے، اور اس میں آپ دیکھ سکیں گے مختلف روحانی اور اسلامی اعمال۔ اس کے علاوہ اگر ایسے افراد جو کہ انعام اور لکی نمبرس کے شائقین ہیں تو آپ خرید سکتے ہیں ہماری البیرونی تقویم، جو ایک تسلسل ہے آئینہ قسمت لکی نمبرز میں، اور آپ جان سکیں گے اپنے لکی نمبرز، نہ صرف اپنے لکی نمبرز بلکہ جو گورنمنٹ کے پرائز بانڈز ہوتی ہیں اس کے قراندازی کے بہتر اوقات کے خریدنے کے ٹائمنگز، اور اس کے علاوہ آپ اپنی ذاتی جو لکی نمبرز ہیں وہ بھی جان پائیں گے۔ آسمانی کونسل کے اوپر نور مرتضی و مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا سال 2018 طلوع ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے آپ کی شخصیت جو ہے 2018 میں یہ بہت زیادہ نکھار والی رہتی نظر آئے گی، کیونکہ آپ کا جو حاکم ستارہ مشتری ہے یہ آپ کے شمسی زائجے سے دو اچھے گھروں میں رہے گا، 9ویں اور 10ویں میں، جس کی وجہ سے 2018 جو ہے آپ کے لیے روحانیت سے بھرپور رہے گا، بزرگوں کی شفقت جو ہے وہ آپ کو ملتی ہوئی نظر آئے گی، اپنی ایج سے جو بڑے لوگ ہیں ان سے آپ کو فیض ملتا ہوا نظر آئے گا، اور اس کے علاوہ آپ ایسے افراد سے جو ہیں اپنے مواقع اور مدد جو ہیں وہ جو ہے آپ کو ملتی ہوئی نظر آئے گی، جو ماضی میں آپ کے لیے کافی حد تک مثبت اور بہتر کردار ادا کر چکے ہیں، جس کی وجہ سے 2018 روحانی طور کے اوپر، جسمانی طور کے اوپر دونوں لحاظ سے جو ہے آپ کے لیے ایک صحت مند سال ثابت ہوگا۔ اور 2018 کے حوالے سے اگر ہم آپ کا خانہ مال دیکھیں تو آپ کے خانہ مال کا جو حاکم ستارہ مریخ ہے، یہ ابتدائے سال سے ہی جو ہے 26 جنوری تک جب ایک اچھی پوزیشن اور سات نشست میں رہے گا، تو آپ کو اپنے آمدن کے متعدد طور کے اوپر جو مواقع ہیں ان کو بہتر طور کے اوپر چلانے کی ایک بہتر حکمت عملی جو ہے پورے سال کے لیے وضع دے لینی چاہیے، تاکہ آپ کا جو تمام سال جو ہے وہ ایک بہتر طور کے اوپر جو ہے بہتر گائیڈ لائنس کے ساتھ چلتا ہوا نظر آئے۔ اور اس کے علاوہ آپ کے جو انعام، اولاد اور محبت کے حوالے سے ہم جو معاملات کو دیکھیں، تو اس کا جو حاکم ستارہ چندرما قمر ہے یعنی کہ مون ہے، یہ ہر مہینے میں جب 2.5 دن کے لیے شرفی پوزیشن میں آئے گا، جب 2.5 دن کے لیے یہ اوجی پوزیشن میں آئے گا، جب 2.5 دن کے لیے یہ ایک اچھی اور ساد اور عروجی پوزیشن میں آئے گا، تو یہ وہ ایام ہوں گے ہر مہینے میں جب آپ کو اولاد کی طرف سے بھی راحت ملے گی، آپ کو محبت کے حوالے سے جو معاملات ہیں ان میں بھی جو ہے انشاءاللہ سکھ ملے گا، اور ایسے افراد جو کہ انعامی اسکیموں یا پرائز بانڈز میں حصہ لینا چاہ رہے ہیں تو ان ایام میں جب قمر کی 7 تواریخ ہوں گی، یہ آپ تواریخ ہماری زنجانی جنتری سے دیکھ سکتے ہیں، ان میں آپ کو فوائد ملتے ہوئے نظر آئیں گے۔ تو اس کے علاوہ جو احتیاط طلب دور ہیں آپ کو اولاد کے حوالے سے، محبت کے حوالے سے، وہ ہے قمر در عقرب کی تواریخ۔ تو قمر در عقرب کی جو تواریخ ہیں وہ آپ نے نوٹ ضرور کر لینی ہے، اور ان تواریخ میں آپ نے صدقات دینے ہیں۔ آپ کے زائچے میں بیت العزت اور آپ کا جو کیریئر کا حاکم ستارہ، اور اسپیشلی آپ کے جو تالے کا حاکم ستارہ مشترکہ طور کے اوپر مشتری ہے، جس کی وجہ سے 2018 میں نہایت ہی ساد پوزیشن رہنے کی وجہ سے آپ کو بزرگوں سے فیض، روحانی لوگوں سے فیض، آپ کو مذہبی افراد سے فیض، دوسروں کی مدد کرنے کا جذبہ، فلاحی کاموں میں رغبت، اور ان تمام معاملات سے آپ کی عزت و توقیر جو ہے وہ بڑھتی ہوئی نظر آئے گی، جس کی وجہ سے کئی ایک معاملات جو ہیں وہ آپ کو انشاءاللہ نکھار والے نظر آئیں گے، درپیش رکاوٹیں، حاسدین جو ہیں وہ آٹومیٹکلی طور کے اوپر 2018
2018 में आपकी ज़िंदगी से दूर होते चले जाएंगे, जिसकी वजह से 2018 जो है पाइसिस वाले जो हजरात हैं इनके लिए काफ़ी हद तक खुशगवाराना साल साबित होगा, जिसकी वजह से आप ज़हनी तौर के ऊपर काफ़ी हद तक रूहानी तौर के ऊपर जो है राहत अफजा रहेंगे। उम्मीद करते हैं कि आप अपने साल को बेहतर तौर पर गुजारने के हवाले से हमारा ये जो प्रोग्राम देखा है इसको बेहतर तौर के ऊपर अपने ना सिर्फ साल को प्लान कर पाएंगे बल्कि आने वाली ज़िंदगी में जो दरपेश मुश्किलात कुछ नज़र आती हैं उनको बेहतर तौर के ऊपर बेहतर सदबाब जो हैं उसके लिए एक बेहतर हिकमत अमली और प्लानिंग मुरतब दे सकेंगे। इसके अलावा आप अगर जानना चाहते हैं अपने नाम के इसमें आज़म, अपने लकी नंबर्स, अपने जेम स्टोन्स या अपने किसी भी मखसूस या किसी मसले के परेशानी का रूहानी और इस्लामी हल, तो आप हमें कॉन्टेक्ट कर सकते हैं हमारे फ़ोन नंबर्स के ऊपर, ईमेल्स के ऊपर, हमारे फेसबुक पेजेस के ऊपर, और इसके लिए आप हमें किसी भी टाइम के ऊपर जो है ना सिर्फ कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, टेक्स्ट मैसेजेस कर सकते हैं। इवन ऐसे अफराद जो कि बिरूने मुल्क हैं, पाकिस्तान में नहीं हैं, तो आप हमारे इसी नंबर के ऊपर व्हाट्सएप, वाइबर या आईमो के ऊपर टेक्स्ट मैसेजेस भी कर सकते हैं। आपको हमारा पेज नज़र आ रहा होगा स्क्रीन के ऊपर, फेसबुक पेज है, आप इस फेसबुक पेज को ज्वाइन कर सकते हैं। और ना सिर्फ इस फेसबुक को ज्वाइन करने से आपको ये होगा कि आप हर हफ्ते जो हैं हमारे जो लाइव प्रोग्राम होते हैं जो कि कशाना जंजानी रावलपिंडी से भी हो रहे हैं और कशाना जंजानी लाहौर से भी हो रहे हैं, हर हफ्ते आप उस प्रोग्राम में शामिल हो पाएंगे और कोई एक सवाल जो है आप फ्री हमें लाइव पूछ सकेंगे। इसके अलावा आप हमें अपने किसी भी मसले के बारे में कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इंशाल्लाह अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।